हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। सो आए खुदा के कलाम में से आज जो मेरे पैगाम का उन्वान है वो हमने यशवा की किताब उसका पहला बाब पढ़ा है। सो उन्वान है, आओ दरियाए यरदन के पार चलें। लेट अस गो ओवर टू रिवर ऑफ जॉर्डन्स अदर साइड। आओ यरदन के पार चलें। तो एक जगह पर यीशु मसीह ने कहा मरकस चौथे बाब में, लेट अस गो ओवर, उसने कहा आओ पार चले, लेकिन यहाँ पर हम कह रहे हैं कि आओ यरदन के पार चले। अब खुदा के कलाम में से हमने पहली यशवा की किताब पहले बाब की पहली 3 आयात जरा कोई पढ़ दीजिए। हाँ जी, तीसरे बाब की। सुबह सवेरे उठा, याद रखिए मुकाशफा पाने के लिए प्रायोरिटी दें खुदावन को। यहां पर पहली बात रखिए, यशवा कब उठा? सुबह सवेरे। अगर इफ यू वांट टू ओवर टू रिवर ऑफ द जॉर्डन, तो सबसे पहले अपनी जिंदगी में खुदावन के हजूर प्रायोरिटी दें। असी तड़के नू तड़का ला रहे होने, और अगर आप चाहते हैं ना कि आपकी जिंदगी में यरदन को आपने पार करना है, बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन अगर आप पार करना चाहते हैं तो पहले खुदावन को अपनी जिंदगी में वक्त दें। अपनी जिंदगी में पहला वक्त खुदावन को दे, पहला हदिया उसको दे, पहला फल उसको दे, पहला टाइम उसको दे, तब आप यरदन को पार कर सकेंगे, वरना पीछे ही रह जाओगे। और मैं आपको बताऊं, पीछे सिर्फ बयाबान है, यरदन के पार मुल्क के किनारे अबंडेंस ब्लेसिंग जो है आफ्टर जॉर्डन है। लेकिन यरदन को पार करना है, तो इसलिए पहली बात को अंडरलाइन कर लीजिए कि आपको अपनी जिंदगी में कोई असूल बनाना है, आपको अपनी जिंदगी से करना है। जी आगे। और बड़े बाइबल के रूहानी लीडर्स या दुनिया में जो कामयाब लीडर्स हैं, वो शुभ सवेरे सबसे पहले अर्ली इन द मॉर्निंग उठने वाले ते जड़ियां मावा भैणा भरा दोस्त तारे नू तारा लांदा है। याद रखिए, इसलिए मनुष्यत हमारे घर का और हमारी जिंदगी का हिस्सा बनी हुई है। इसलिए असी दरिया तो परे ही हाँ, दरिया तो इधर ही हाँ। इसलिए मैं और आप बयाबान की ब्लेसिंग के अंदर हैं, लेकिन कनान की ब्लेसिंग के अंदर नहीं है। आगे बढ़िए। अब सुनिए, कहां पर आए हैं? ये यरदन पर आए हैं। तो तीसरी आयत पढ़ दीजिए। बस जी रुकिए। तो कहां पहुंचे हैं? ये यरदन पहुंचे हैं। तो मुझे और आपको ये यरदन के करीब खड़े हैं। कहां खड़े हैं? यरदन के करीब खड़े हैं, और बयाबानी सफर खत्म कर चुके हैं। और अब ये यरदन के करीब खड़े हैं, ना ये बयाबान के हैं और ना अब सामने यरदन है, और ब्लेसिंग्स जो है वो यरदन के पार है। अब ये एक ऐसे मकाम पर खड़े हैं जहां पर ना बयाबान है और ना मुल्क के किनान है। हो सकता है आप में से भी कई सारे लोग हैं जो आज ऐसे ही खड़े हैं। आपका सफर खत्म हो गया है। आज मैं यहां पर से खुदा के कलाम में से नबूवत कर रहा हूं कि तेरा बयाबानी सफर खत्म हो गया है, और यू आर स्टैंड नियर ऑफ द जॉर्डन। तो लेकिन अब जॉर्डन पार करने के बाद तेरी ब्लेसिंग रखी हुई है। सुने, एक और समुंदर, एक और चीज पार की गई थी। कहां पर? इससे पहले बनी इस्राइल ने इसके शुरू में कुछ पार किया था, और वो लाल समुंदर था। और लाल समुंदर जब उन्होंने पार किया तो वो इस बात की अलामत थी कि वो मिस्र की गुलामी से आजाद होकर एक बयाबानी जिंदगी के अंदर आए हैं। हेलो, एक लाल समुंदर उन्होंने पार किया जो मिस्र की गुलामी से उन्हें निकालकर बयाबान में ले आया। अब ये बयाबान खत्म हुआ है। जब ये यरदन को पार करेंगे तो याद रखना, अब बयाबान की जिंदगी खत्म। अब याद रखना कि गुलामी की जिंदगी खत्म। लेकिन मेरी बात सुने, वो कभी भी मिस्र की गुलामी से आजाद नहीं हो सकते थे जब तक वो रेड सी को, लाल समुंदर को वो पार ना करते। अगर वो उसको क्रॉस ना करते तो वो कभी भी मिस्र की गुलामी से आजाद ना होते। आज तेरे सामने रेड सी है, आज तेरे सामने यरदन है, और सुने, टाइम हैज फिनिश्ड। मिस्र की गुलामी का टाइम खत्म, बेबानी जिंदगी का, आवारगी का टाइम खत्म।
اب خداوند آج صبح تجھ سے کلام کر رہا ہے کہ میں تجھے ابنڈنس بلیسنگ دوں گا. آج میں چاہتا ہوں کہ جیسے مصر ختم کرنے سے پہلے انہوں نے سمندر پار کیا اور میں ان کے ساتھ تھا، اب میں تیری زندگی سے بیابان ختم کروں گا. بیابان میں دھکے ہیں، بیابان میں دھوپ ہے، بیابان میں گمگشتگی پرگشتگی ہے، بیابان میں تکلیف ہے، بیابان میں آوارگی ہے. اگر آج آپ میں سے کوئی بھی شخص بڑی دیر سے بیابانی زندگی سے دکھ اٹھا رہا ہے اور اس کی زندگی کے اندر بیابانی ولڈرنیس جو ہے چاہتا نہیں ہے، اس کی زندگی سے بیابان، خشکی، دھوپ، پہاڑ اور مشکلات اور یہ کانٹے اور یہ گمراہیں ہیں، تو پھر سنے خداوند آج تجھے کہاں لا کر کھڑا کیا ہے؟ جارڈن کے قریب لا کر کھڑا کیا ہے. لیکن اب جب تک آپ جارڈن پار نہیں کرو گے تو آپ ملک کے کنعان میں نہیں جاؤ گے. 3 باتیں سنیے. میں 3 لوگوں کو جانتا ہوں. موسیٰ نے لال سمندر پار کرا کر بیابان میں رکھ دیا، مصر کی غلامی سے نکال کر سمندر پار کرایا اور بیابان میں رکھ دیا. یشوع نے بیابان سے نکالا اور یردن پار کرایا اور ملک کے کنعان میں رکھ دیا. لیکن میں جسے مانتا ہوں وہ یسوع مسیح ناصری ہے. نہ وہ ریڈ سی کراس کرائے گا، نہ وہ یردن کراس کرائے گا، وہ ہمیں آسمان کراس کرائے گا اور ابدی بادشاہت میں لا کر کھڑا کر دے گا اور یہ زمینی زندگی کو ختم کر دے گا. چرچ، تجھے کچھ پار کرنا ہے. ریڈ سی، ریور آف دا جارڈن اور یہ بلو ہیون، ارے یہ تجھے پار کرنا ہے. then you will receive abundance of the blessing. abundance of the blessing come upon you. yes, stay on you. لیکن اگر تیری زندگی میں ہے نہیں ہے نا، کئی بیچارے لال سمندر تو پیچھے ہی تے مصر چ تے کئی جارڈن جو پیچھے ہی تے بیابان چ اور کئی یسوع کے ساتھ زمین تے اسی زمینی ہو کے رہ گئے. چرچ، ہم تو آسمان کے وارثی ہیں، ہمیں وہ پار کرائے گا. اس لیے آئیں آج خداوند ہم سے کلام کرتا ہے، لیٹس گو اوور ٹو ریور آف دا جارڈن. ادر سائڈ abundance of blessing waiting for you. yes, abundance blessing ملک کے کنعان میں انتظار کر رہی ہے. ہماری ابدی بادشاہت آسمانوں کے پار ایک ہی ہے. ہلو، یوحنا کی انجیل 3:16 سب نو یاد ہے، لیکن آؤ یوحنا کی انجیل کے 3:16 کو نہیں بلکہ آج 3:13 کو یاد کر لیجئے. ایک ہے جو آسمان کو کراس کر کر آیا، ایک ہے جو آسمان کو کراس کر کر چلا گیا، ایک ہے جو واپسی آسمان کو کراس کر کر آئے گا، ایک ہے جو ہمیں پھر آسمان سے کراس کر کر لے کر جائے گا. دوجا دنیا میں ہے ہی نہیں کہ تجھے آسمان کراس کرائے. او گریٹ لیڈر، یہ موسیٰ سے بڑا ہے. ہلو چرچ، یہ یشوع سے بڑا ہے. ہیلو چرچ، موسیٰ نے ریڈ سی اور یشوع نے ریور آف دا جارڈن، لیکن تیرے میرے یسوع نے نیلا آسمان، وہ اوپر سے آیا. یس، ہی کیم فرام دا ہیون، ہی وینٹ گو ٹو ہیون. اور یہ ہے خداوند کہ وہ آسمان پر گیا ہے اور وہی لے کر جائے گا، وہی پار کرائے گا. تو جاتے دنیا سے کوئی نہ آیا ہے نہ لے کے جائے گا. آئیں ذرا آگے بڑھتے ہیں. آج خداوند نے آپ کو کہاں کھڑا کیا ہے؟ بڑے یردن کے قریب لا کر کھڑا کیا ہے اور وہ چاہتا ہے اب مصر کیا بیابان جائے اور تیری زندگی میں برکت آئے. بس بہت ہو گئے. ہلو، کتنے سال تھکے کھائے انہوں نے بیابان میں؟ 40 ایئرس. بس بہت ہے. جتنے آپ نے تھکے کھا لیے، جتنے آپ نے دکھ اٹھا لیے، جتنے آپ نے آنسو دیکھ لیے، اب خدا آج صبح تجھ سے کلام کر رہا ہے کہ میں تیرا بیابانی سفر ختم کروں گا. میں نے تجھے کیا کیا ہے؟ ایک نیا تجربہ دیا ہے. انٹر ہو اور ملک کے کنعان میں انٹر ہو. اور میں نے تیری بیابانی زندگی کو ختم کیا. کئی بہنیں، کئی بھائی، ان کی زندگی صرف بیابان کی طرح آنسو ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، دھوپ ہے. لیکن آج خداوند اس سے کلام کر رہا ہے کہ میں تجھے آج لال سمندر کا نہیں بلکہ میں تجھے کیا کروں گا؟
میں تجھے جارڈنز کا، میں تجھے ریور آف جارڈن کا تجربہ دوں گا. ہاں تو داخل ہوگا، اب تو بیابان ختم، اب تو جارڈن کو پار کر اور تو ایک نئی بلیسنگ کو دیکھے گا، تو ایک بڑے برکت کو دیکھے گا. ہلو. لیکن پرابلم ہے، وداؤٹ جیسس کرائسٹ over to river of Jordans we cannot receive abundance of blessing. Nothing. بغیر یسوع کے ہم نہ کراس کر سکتے ہیں، نہ اس برکت میں شامل ہو سکتے. ایک بڑا سمندر تھا، خداون نے انہیں پار کروایا. ایک بڑا دریا ہے، خداون نے اسے پار کروایا. اور اگر آج تیری زندگی بیابان میں تھک گئی ہے تو خداون کے بغیر تجھے پار نہیں کر سکتا. ڈونٹ میک اے مسٹیک. کئی نے بغیر خداون تو ٹرے ہوئے نے. اور بدروواں بھی کہندیاں نے یسوع ہمیں تجھ سے کیا واسطہ تے علم دیاں گلاں اوئے ہوئے پوچھو ہی نہ. ان دنوں ہم بائبل سٹڈی میں بدروہوں اور فرشتوں کو سٹڈی کر رہے ہیں، تو یسوع کے ساتھ تعلق رکھیے. اور اس کے بعد جب خداون نے انہیں یہاں پر کھڑا کیا تو آج مجھے اور آپ کو یردن پار کرنے کی ضرورت ہے. یردن پار کیسے کریں؟ یردن کے بعد جو ہے وہ بلیسنگ ہے، ابنڈنس بلیسنگ ہے، بہت بلیسنگ ہے. اس میں ایک اعلان ہے. اعلان یہ ہے مصر ختم، اعلان یہ ہے بیابان ختم، اعلان یہ ہے ریڈ سی اور جارڈن ختم. اب یہ ہے کہ برکت ہے، بلیسنگ ہے. اور آج خدا تجھ سے کلام کر رہا ہے کہ میں تجھے مالی روحانی برکت دینے کو تیار ہوں، اور میں تجھے جارڈن کے پاس میں نے تجھے لا کر کیا کیا ہے؟ کھڑا کیا ہے. خوف نہ کھائیں، نا امید نہ ہو. آج God is calling to you. ہاں اس لیے اس نے تجھے بلایا ہے کہ crossing your Jordan، اپنے جارڈن کو، اپنے دریا کو پار کر. خداون تجھے اپنے دریا کو پار کرنے کے لیے بلا رہا ہے. آج آپ میں سے کتنے ہیں جو یردن کو پار کرنا چاہتے ہیں؟ کتنے ہیں جو یردن پار کر کر اس رکھی ہوئی برکت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ کبھی غلطی نہ کیجیے. یاد رکھیے ریڈ سی سے پہلے مصر کی غلامی ہے. یاد رکھیے جارڈن سے پہلے بیابان ہے. یاد رکھیے اگر آپ پار نہیں کریں گے تو آپ برکت کو حاصل نہیں کریں گے. سنیے میری بات سنیے. اگر آپ نے پہلا سمندر پار کیا ہے تو جسٹ یو ریسیو them worldly things. اور اگر تو جارڈن پار کر لے گا تو پھر یاد رکھیے you have your real destiny. ہاں اور وہی تیری حقیقی منزل ہے. اور لیکن میں اور آپ ابدی آسمان کی بادشاہی کے لیے بلائے گئے ہیں. صرف چرچ ہے جو آسمان پار کر کر بادشاہی میں جائے گا. ہیلیلویا. اور اس بادشاہی کو گھیر لے گا. بولو ہیلیلویا. ارے ہمارا دنیاوی سفر ختم ہوگا. جس نے مصر ختم کیا سمندر پار کر دیا، اور جس نے بیابان ختم کیا کنان میں لے آیا. ایک دن کرسچن کی دنیا کی لائف ختم ہوگی اور وہ ابدی بادشاہی کی ابنڈنس بلیسنگ کو کیا کرے گا؟ حاصل کرے گا. سو چرچ، اگر تو چاہتا ہے کہ تجھے خداون بیابان کے تجربے سے نکالے، خدا ایک نوی تھانتے تجھے لے کر آئے، ایک نیا انوائنٹنگ دودھ شہد کی بہتی ندیوں کے اندر لائے، تو پھر کیا کرنا ہے؟ Cross the Jordan over to river of the Jordan. اس کو پار کرنا ہوگا. او دے بغیر گل نہیں بنے گی. ہاں خداون ذرا پڑھیے تین ہم دیکھیں گے. ادھر میری طرف دیکھیں. اب ہم صرف یہ پوائنٹ دیکھیں گے. How can we over to river of the Jordan. بس ایہو ہی دیکھیں گے کہ کیسے ہم جارڈن کو کراس کر سکتے ہیں. What is the method of this? What is the pattern of this? God is telling to in morning. ہاں خداوند ہمیں بتائے گا. اور اگر اسی نو چھوڑ لیا تو پھر ہم پار کر جائیں گے. اور ہم پار کر گئے تو ملک کنعان تیرا انتظار کر رہا ہے. یہ بلیسنگ تیرا انتظار کر رہی ہے. کنعان کی بلیسنگ، آسمان کی بلیسنگ تیرا انتظار کر رہی ہے. تو آئے پہلا کام دیکھیے کیسے، کیا کام کرنے پڑیں گے ہمیں. آؤ دیکھیے اسرائیلیوں نے پہلا کام کیا کیا.
ذرا 3 پڑھ دیجئے تو نمبر بھی لائی جانے نے. اچھا میری بات ذرا غور سے سنیں, ہم ترتیب سے آیتیں دیکھیں گے لیکن 5ویں اور 7ویں کو چھوڑ کر پھر واپسی 5ویں اور 7ویں پر آئیں گے. لیکن آئیں ذرا دیکھیے 3 آیت. پہلا کام, سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا ہے یردن کو پار کرنے کے لیے؟ جی پڑھیے. ہاں انہوں نے لوگوں کو حکم دیا. بس جی بس. When you see the ark of the covenant of the Lord your God, جب تو عہد کے صندوق کو دیکھے تو کیا کہہ رہا ہے خدا؟ You need to see ark of the covenant. تو آپ کو عہد کے صندوق کو دیکھنا ہے. عہد کا صندوق جو ہے اس کو دیکھے بغیر آپ یردن پار نہیں کر سکتے. بائبل پہلا کام بتاتی ہے تو نے عہد کے صندوق کو دیکھنا ہے. ہاں ایکچولی it was symbol of the God's presence. اے جڑا عہد دا صندوق ہے نا یہ پریزنس کی نشانی ہے. تے میں بھی کیا بندہ بغیر پریزنس تو ہی سارے ہی کام کری جاندا ہے, گیت بھی گائی جاندا ہے, بائبل بھی پڑھی جاندا ہے, چرچ بھی جائی جاندا ہے, منادی بھی کر رہے ہیں without presence of God. تو کہتے ہیں اگر تو نے یردن پار کرنا ہے تو کیا کر؟ بائبل کہتی ہے you need to see God's presence. تجھے خدا کی پریزنس کو دیکھنے کی ضرورت ہے, تجھے خدا کی پریزنس کو لینے کی ضرورت ہے. تیری زندگی میں خدا کی پریزنس ہو, تیری زندگی میں عہد کا صندوق خدا کی پریزنس. اصل میں یہ پیکیج ہے. اس پریزنس, اس صندوق کے اندر خداوند کی کا عہد رکھا ہوا ہے اور خداوند چاہتا ہے کہ تو کیا کرے, اس کو اپنی زندگی میں لے. ہاں without God's presence you cannot over to river of the Jordan. nothing. بغیر خداوند کی پریزنس کے تو پار نہیں کر سکتا. مسا چاہیے, حضوری چاہیے تاکہ آپ اس کو کیا کر سکیں, پار کر سکیں. 16 آیت دے اندر لکھا ہے فصل, 15ویں آیت کے اینڈ حصے میں لکھا ہے فصل کی کٹائی کے دنوں میں بہت پانی ہوتا تھا. دریائے یردن کا پانی بہت زیادہ ہے. Without God's presence you cannot cross the Jordan. تجھے پریزنس میں مجھے پتا ہے تیرے پرابلم تجھ سے بڑے ہیں, تیرے مسئلے تجھ سے بڑے ہیں, تیرے سر سے پاؤں ہاتھ اوپر چلے گئے ہیں. How can you cross the Jordan? You need to see the presence of God. خداوند کی حضوری کو دیکھ, خداوند کی حضوری کو لے. تو یہاں پر 15ویں آیت میں لکھا ہے 50 ہاتھ. 16ویں 15ویں آیت میں لکھا ہے فصل کی کٹائی کے دنوں میں پانی اتنے ہاتھ چڑھے آیا. ارے آپ اپنی طاقت سے, اپنی عقل سے سمندر یہ دریا پار نہیں کر سکتے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اسے پار کریں تو پھر خداوند کی حضوری کی ضرورت ہے. خداوند کی حضوری کو لے تو تیری بیابانی زندگی ختم ہو جائے گی. تو یردن سے گزر جائے گا. یردن کا بہتا پانی, اونچا پانی, سٹاٹے مارتا پانی تجھے نہیں ڈرائے گا. پہلا کام کر, اپنی زندگی میں خداوند کی حضوری کو لے لے. خدا کی حضوری کے بغیر تو نہیں پار کر سکتا. یس, خداوند آج مجھے اور آپ کو کہنے کی ضرورت ہے. آج صبح میں اور آپ خدا کی حضوری کو دیکھیں. پہلا کام یہی ہے, پریزنس کو دیکھیں. اور آؤ میں اور آپ کہیں I want to see you Lord. خداوند عہد دا صندوق خداوند کو ظاہر کرتا ہے. I want to see Lord. کہیے tell to Lord I want to see your presence. کہیے خداوند سے I want to see your glory. I want to see your cloud. I want to see your fire. I want to see your hands. I want to see your favor. I want to see your pillar. I want to see your anointing. اپنی طاقت سے نہیں, خداوند کی طرف دیکھ تو پھر خدا تجھے کیا کرے گا, پار کرا دے گا. Focus your eyes upon presence of God. او دے تے نگاہ رکھ, فوکس کر لا پریزنس نو. اور میں کہمی میں چرچ نو ویکھ کے اون چرچ نو ویکھ کے ہی باسیاں چڑھ جاندیاں نے.
बेचारा प्रेजेंस तो बगैर ही को तुरया फिर रहा है। इसलिए आज चर्च को अगर आप देखें तो वो समुद्र दरिया के इधर नहीं इस तरफ है, क्योंकि उसने अपनी निगाहें जो है वो प्रेजेंस से उठा ली है। दाऊद के बारे में लिखा है, मैं अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाऊंगा। ग्लोरी! दाऊद कोई इतना बहादुर नहीं सी, लेकिन वो हमेशा क्या करता था? कहता था, I lift my eyes upon my God. Hallelujah! Every situation David looks at on upon the God. Hallelujah! In your every troubles, every situations, every problems, every sickness, अरे आ खुदावन की तरफ देखे। असियां जोना नू उन हसाइयां नू बहादुर समझिया, जेड़े नसपच करते ने ते दुआवां करने वाले नू अहमक समझा है। अरे दाऊद की जिंदगी में जब मुसीबत आती तो वो खुदावन को देखता था। साडे तो उंजी काम चल जांदे ने, सानू तरीके आंदे, पितरे आंदे, वटना आंदा, कटना आंदा, चलाकियां, मकारियां, रिसोर्स है हमारे पास, लेकिन दाऊद, जोशुआ खुदावन की तरफ देखते हैं तो उसके प्रॉब्लम्स हल हो जाते हैं। यस, we fix our eyes on his, उस पर अपनी आंखें लगाएं। तो बाइबल कहती है एक यूसुफ बादशाह के बारे में, दूसरा तवर्क, he was a king, बादशाह होके। डेविड आल्सो ही वाज अ किंग, ते बादशाह होके। अरे जोशुआ, ही वाज अ कमांडर, ही वाज अ सोल्जर, लेकिन ये खुदावन की तरफ अपनी आंखें लगाता। तो क्या लिखा है दूसरा तवारीख 20:12 में? वो कहता है, खुदावंद हम में कुछ ताकत नहीं रखते, ना हम जानते हैं कि क्या करें, हाँ बल्कि हमारी आंखें तुझ पर लगी हैं। Wow, what a great scene. Hallelujah. Lord, we don't have strength, we don't have power, हाँ खुदावन, about our enemies we don't know what to do, but Lord, our eyes are upon you. What a great scene. आओ अपनी आंखें खुदावन पर लगा। अरे यर्दन का पानी बहुत है, ताकत बहुत है, तू नहीं जानता तूने क्या करना है। Yes, you don't know what to do. आप कुछ भी नहीं जानते, कोई बात नहीं, अपनी आंखें खुदावन की तरफ लगा। See the presence of God. खुदावन तुझे ताकत देगा कि तू क्या कर सके, उसको पार कर सके। If you want to victorious life, if you want to victory, then you will see, then you see to God. आओ खुदावन को देखें। हर तरह की मुसीबत में, जेड़ी ताड़ी जिंदगी मुसीबत का बयाबान है, उसमें खुदावन को देख। See upon God. हाँ खुदावन को देख, अपने मसले में, अपने प्रॉब्लम में, अपने यर्दन में, अपने दुश्मनों में खुदावन को देख। हाँ फोकस कर। यस, फोकस गॉड्स प्रेजेंस। लेकिन आओ पतरस की तरह ना हो जाइए। डोंट लाइक पीटर है अपनी मसीहा। उस मैनू लगता अज पीटर नाल ही चर्च पढ़िया ओदी उस कमी दी नाल की होया, उन्हें यसू नू छड्ड के ना ते लहरां नू ते हवावां नू ते और स्टॉर्म और विंड्स को देखना शुरू कर दिया। तो क्या हुआ? आज सुबह मैं तुझसे कहता हूं, अपनी आंधी को ना देख, अपने ट्रबल्स को ना देख, अपनी मुसीबत को ना देख, अपने हवाओं का ना देख। अपनी आंखें, तुझे जरूरत है खुदा की हुजूरी पर आंख लगाने की। तुझे जरूरत है खुदा तूफान पर नहीं बल्कि खुदावन पर आंख लगाने की। यस, ओनली सी लॉर्ड्स प्रेजेंस इन योर लाइफ। प्रेज द लॉर्ड। जब तू सिर्फ खुदावन को देख, मुझे पता है, खुदावन को पता है दरिया यर्दन का पानी फुलफिल है और वो बह रहा है, वो शोर कर रहा है और खुदा कह रहा है समुंदर पार कर, मेरी तरफ देख, ऐद के संदूक को देख, खुदावन की तरफ देख, दाऊद की तरह, यूसुफ की तरह, अरे पीटर की तरह मत हो। हाउ
اس مصیبت میں اس کی طرف دیکھیں. تو پہلی بات کیا ہے؟ مصیبت کو پار کرنے کے لیے، یردن کو پار کرنے کے لیے تجھے کیا کرنا ہوگا؟ خداوند کے صندوق کو دیکھنا. کہ انہوں انڈر لائن کر لینا. تو پھر تو پار کرے گا. اور اس صندوق کے بارے میں لکھا ہے کوئی اس صندوق نو دوجا بندہ نہیں چک سکتا سی ماں سوائے کس کے؟ کاہنوں کے. آج میں تجھے خوشخبری دینے لگا ہوں، کوئی دوسرا بندہ اس صندوق کو نہیں اٹھا سکتا. کاہنوں میں بھی ہارون کے 4 بیٹے تھے، ان میں سے بھی کہات کے بیٹے کی یہ ذمہ داری تھی کہ صرف وہ اٹھائیں گے، وہ کیا کریں گے؟ اس کو دیکھیں گے. اکارڈنگ ٹو گاڈس لا اونلی لیوٹس could carry the ark. ہاں صرف وہ اٹھا سکتے تھے، لاوی اٹھا سکتے تھے. لیکن آج آؤ، تھینکس لارڈ، پریز دا لارڈ، آج ہمیں، مجھے اور آپ کو اجازت ہے کہ ہم عہد کے صندوق کو اٹھائیں. ہمیں لائق کیا گیا ہے، ہمیں قابل کیا گیا ہے، ہمیں کائن ٹھہرایا گیا ہے. ہمیں یسوع کے خون نے اس قابل کر دیا ہے کہ ہم خدا کی حضوری کو دیکھیں اور حضوری کے ساتھ چلے، حضوری میں چلے، حضوری کو اٹھائے. بولو ہیلیلویا. پہلے خالی کان چک دے سن، لیکن اب خداون نے اپنے خون سے تجھے قابل کیا ہے کہ تو اس لائق ہو کہ پریزنس میں چلے، خدا کی حضوری میں چلے. یہ شرف، یہ آنر خداون نے تجھے دیا ہے. ہمیں کاہن، ہمیں لاوی، ارے ہمیں مقرر کر دیا گیا ہے. ہم شاہی کانوں کا فرقہ ہیں. میں حیران ہاں، اسی تے بھی پریزنس تو خالی لاویا دی پہچان ہوندی سی. منو تسی بندہ وکھا، میں دس داں گا کاہن ہے کہ نہیں. اے او دے نچن ٹپن تو نہیں، او دیاں اداکاریاں تو نہیں، بلکہ اس کے پریزنس سے بتاؤں گا. کیونکہ لاویوں کی پہچان تھی، وہ اٹھا کر چلتے تھے عہد کے صندوق کو. ہیلیلویا. تاڈی بھی ہے ہوئی پہچان ہے، تسی کائن ہو اور خدا کی پریزنس کو لے کر چلو. خدا کی پریزنس ہر ٹربلز، ہر جارڈنز، ہر ریور کو کراس کر دے گی. تو آئیں دوسری بات دیکھیے کیا لکھا ہے. 30ویں آیت کو پڑھیے. کیا کرو؟ عہد کے صندوق کو دیکھو. پھر کیا لکھا ہے؟ دوبارہ 3:3 پڑھیے. ہاں اے لو جی، پہلا کام دیکھو. ہاں اوئے ہوئے ہوئے کی کرنا؟ دوسرا کام اس کے پیچھے پیچھے چلنا. لیکن وہ دے تو پہلا بھی ایک اور کام ہے، پیچھے چلن تو بھی پہلا وہ بھی ذرا غور کرنا. اسی آیت کے اندر ہے. بائبل کہتی ہے، ہاں بائبل کہتی ہے یو آر ٹو موو آؤٹ فرام یور پوزیشن اینڈ فالو اٹ. کیا لکھا ہے؟ بائبل کہتی ہے اس سے پہلے، بائبل کہتی ہے یو لیو یور پلیس، یو لیو یور پوزیشن. فالو کرن تو پہلا اپنی پوزیشن چھڈ. لکھے نہ تھے کی لکھے؟ پڑھ دے سر. ایتھے اپنی جگہ تو اٹھو. اج دا جام چرچ، مفلوج چرچ، گوڈے کتے بیماریاں نہ پڑے، ہے بیماری لگیا چرچ. اگر تم چاہتے ہو تو دوجا کام انہوں فالو کرو، لیکن فالو کرنے سے پہلے کیا کر؟ بائبل کہتی ہے لیو یور پلیس، لیو یور پوزیشن، دین فالو اٹ. او دے بعد تو انہوں دا پیچھا کری. پہلے چھوڑ. کیا ہے؟ ایک گل پتہ کنی آیتاں چ لکھی ہے جڑی سانو سمجھ نہیں آتی. 11ویں آیت چ بھی ایہو ہی گل لکھی ہے کہ چھوڑ کے انہوں پیچھے، چھوڑ کے انہوں فالو کرنا ہے. پھر 6ویں آیت چ بھی ایہو ہی گل لکھی ہے، چک کے دے پیچھے چلنا ہے. پھر 14ویں آیت میں بھی یہی بات لکھی ہے کہ تو کیا کر؟ ان کو چھوڑ. لیو یور پلیس.
If you want to abundance blessing, if you want to follow to Jesus Christ, first of all, you leave your position. ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ, ਪਹਿਲੇ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ, ਫਿਰ ਦੇਖਣਾ खुदावन कैसे तुझे ब्लेस करेगा। इस्तिस्ना पहले बाब की 6 और 8वीं आयत तक मुझे बहुत अच्छी आयत लगती है। लिखे पढ़ दीजिए कोई 6 आयत, पहला इस्तिस्ना पहला बाब 6 8वीं आयत। हाँ हाँ हाँ, यूरोप में हमसे कहा था ये कंफर्ट ज़ोन है, और कंफर्ट ज़ोन है जिसमें हम रह रहे हैं, on the mountain, on the enjoy, we are living the comfort life। लेकिन खुदावन ने यूरोप में कहा, क्या कहा जरा पढ़िए, बड़ा रह चुके हो, हेलो अब भाई बस करो और निकल आओ, बहुत रह लिया है आपने आराम की जिंदगी से, अरे इससे बाहर निकल, बहुत हो चुका है। हाँ आगे क्या लिखा है, हाँ यहां पर क्या, ब्रिक कैंप, अपने खेमों को उखाड़ो, अरे अपने खेमों को उखाड़ो। हाँ, यू हैव स्टेड लॉन्ग इनफ, बहुत लंबा रह लिया, बस करो बस करो बस करो। कब तक ऐसे ही रहोगे? बाइबल कहती है लिव योर कंफर्ट ज़ोन, लिव योर स्टैंडर्ड, लिव योर पोजीशन। हाँ, कैसी आराम दी जगह ते बैठे, साड़ी जिंदगी इन्नी आराम फुले, टीवी, साड़ी जिंदगी आराम, साड़ी जिंदगी घर में आराम में, खुशियों में, आला चीजों में और आराम की जिंदगी में गुजर रही है। लेकिन अगर आप खुदावन को फॉलो करना चाहते हैं तो लिव योर पोजीशन, लिव योर कंफर्ट ज़ोन, लिव योर स्टैंडर्ड। हाँ, तुझे लिव योर प्लेस, तो तुझे छोड़ना होगा। जब तू छोड़ेगा देन यू विल रिसीव अबंडेंस ऑफ ब्लेसिंग। तुझे छोड़कर खुदावन को फॉलो करना होगा। यीशु के 12 शागिर्द 12 दे 12 ने जगहें छोड़ी है, पोजीशंस छोड़ी है, फिर उसको फॉलो किया। ते साडे विच एक तोमा ना यरूशलेम च रह के खुदावन दी खिदमत कर सकता सी। मैं आपको बताऊं, मैं आपका खादिम होते हुए मैं अपने चर्च, अपने घर, अपने शहर को हमेशा छोड़ने के लिए तैयार रहता हूं, और जिन जगहों थाओं पर मैं खिदमत करता हूं आप उनका तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि किन हालात का हमें सामना करना पड़े। मसीह को फॉलो करने के लिए आपको यही कुछ करना होगा। तो यरूशलेम में रहकर वो खिदमत कर सकता था, कौन? तोमा। लेकिन वो हिंदुस्तान गया और हमारे टक्सला तक आया, वो यीशु के लिए शहीद हो गया। इनू कहते ने मसीह ਨੂੰ फॉलो कर, ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੱਖ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਛੱਡਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੀ हेयर कटिंग नहीं ਛੱਡੀ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ गंदे लिबास नहीं ਛੱਡੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ अपनी गंदी हरकतां नहीं ਛੱਡੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਤੇ अपनी गंदी जगहें नहीं छोड़ी। मैं आपको बताऊं, दुनिया में सबसे छोटा शख्स वो होता है जिस शख्स की जिंदगी के अंदर वो खुददार नहीं है, वो गयूर नहीं है। अगर आज हमने ये मसीह के लिए नहीं छोड़ा तो हम कैसे उसे फॉलो करेंगे? फॉलो करने से पहले आपको छोड़ना होगा। और यहां पर 12 शागिर्दों ने उसे छोड़कर उसे फॉलो किया। आज कितने हैं जो आराम की जिंदगी छोड़ना चाहते? आज कितने हैं जो खुदा के खिलाफ जिंदगी को छोड़ना चाहते? आज कितने हैं आप अपने कंफर्ट ज़ोन से बाहर आना चाहते हैं? इफ यू वांट टू फॉलो टू जीसस क्राइस्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल you leave your position, you leave your place, you leave your comfort zone, तो फिर आप उसको फॉलो कर सकेंगे। सारे बोलो हालेलुया। शायद आज आप बड़े आराम की जिंदगी गुजार रहे हैं, आपकी जिंदगी में आपने खुदावंद के खून को काम नहीं करने दिया। आज आपकी इतनी आराम की जिंदगी है, ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਕ फोन ते पिज़्ज़ा आ जाता है, चिकन आ जाता है, आप बड़ी कंफर्ट जिंदगी गुजार रहे हैं, आपने जो कुछ चाहा आपने वो हासिल कर लिया है। नाउ यू आर इजी, यू आर गोइंग टू इजी लाइफ। लेकिन चर्च, खुदावन ने तुझे इसलिए नहीं बुलाया कि तू अपने आराम को एंजॉय करे, बल्कि उसने तुझे कहा है अपने आराम की जिंदगी पर मन
मत लगा. Break your camp. Break your camp. Come down to from mountain of the hood. हाँ और तो थले आ. अरे यही खुदावन कहता है. खुदा कहता है you have stayed long enough. Live your comfort life. Comfort soon. हाँ. Come out for Lord. For Jesus Christ. Come out. अरे यीशु के लिए बाहर आ. मैं वे क्या पता नहीं किदे किदे लिए सी बाहर आ, लेकिन मसीह के लिए नहीं है. लेकिन अगर आप मसीह को फॉलो करना चाहते हैं तो बाइबल कहती है कम आउट फॉर द लॉर्ड. 12 शागिर्द और मसीह खुद भी खैमा के बाहर था. असी यहां पर लिखा ना ब्रेक कैंप. और खैमा तो बाहर से असी सारे खैमा च बड़े हुए आराम पसंद लोग. चर्च आओ अंजील को लेकर चले. कैरी द गॉस्पेल. आओ ऐद के संदूक में खुदा का कलाम था. खुदा चाहता है उसे काहिन लेकर चले. खुदा चाहता है अंजील ताकत है. अंजील अजीम है और खुदा चाहता है कि लोग आज अंजील लेकर जाएं. खुदा आपकी मदद करेगा. अरे आओ लोगों को अंजील सुनाने के लिए तैयार करे. चर्च तेरे पास्टर का चर्च भी खूबसूरत है, शहर भी खूबसूरत है, घर भी खूबसूरत है, कलीसिया भी खूबसूरत है. और बावजूद तेरा पास्टर धक्के खाता है अंजील की खातिर. अरे खुदावन ने हमें मैलों का सा आराम दिया है, लेकिन हम इस अंजील को उठाकर बाहर लिए फिरते हैं. इसलिए कि गॉड इज टेलिंग टू मी. खुदावन चाहता है अंजील उठा, अपनी आराम की जिंदगी से बाहर निकल. मैंने तेज शदीद गर्मी में कोयटा से निकलकर सिपी पैगाम सुनाया है. मैंने 9 years अपनी वाइफ और अपनी माँ को बगैर ईंटों के छोड़ा है. अरे चर्च मैंने बाइबल स्कूल के हर हफ्ते में निकलकर अंजील सुनाई है. चर्च आज भी मैं अपने चर्च को छोड़कर पाकिस्तान का ना गांव छोड़ा ना शहर छोड़ा, क्योंकि यही हमारा काम है. अपनी आराम की जिंदगी को छोड़. चर्च आज मेरे और आपके लिए अंजील का था. पहले 20 साल पहले चलो बड़ा आसान था अंजील सुनाना, आज बड़ा मुश्किल है. लेकिन आओ अंजील सुनाएं, आओ अंजील उठाएं. क्या लिखा है? लीव योर प्लेस. और बाद की लिखा है देन फॉलो इट. पहले अपनी जगह छड़ और फिर उसको क्या कर, उसके पीछे चल. हाँ, when you see ark of the covenant then leave your place. है जब तू खुदा की हजूरी में देखना चाहना है कंटिन्यू, तो फिर तुझे अपनी जगहें छोड़नी होगी और फिर तुझे खुदावन को फॉलो करना होगा. ऐद के संदूक को सिर्फ देखना काफी नहीं है. ऐद के संदूक के लिए मुझे और आपको छोड़ना है. डू यू नो कि मुझे और आपको छोड़ना है. अरे क्या था ऐद के संदूक में? वो उसको फॉलो कर रहे थे, वो उसे लिए फिर रहे थे. अरे उन्होंने आराम की जगह को छोड़ा. चर्च तेरा पास्टर अगर तेरे पास नहीं है तो जहां भी होगा जाकर देख लेना, वो अंजील सुनाता होगा. कंजूसा की गोटियां न चिमड़ के बैठे हो. अरे यीशु ने कहा था मुझे और जगह पर भी जाना जरूर है. काश मैं और आप अंडरस्टैंड करें कि आओ ऐद के संदूक को उठा ले. सिर्फ अपने जगह, अपने आराम, अपनी पोजीशन, अपने सुख, अपने हुर्ब के पहाड़ की खातिर हमने उसे नहीं छोड़ा. इसलिए हम फॉलो भी नहीं कर सकते. हेलो, जी उठने के लिए मरना पड़ेगा और फॉलो करने के लिए तुझे छोड़ना पड़ेगा. जब तक तू छोड़ेगा नहीं तू फॉलो नहीं कर सकता. काश आओ आज मैं और आपके खुदावन, मैं इंसान के पीछे नहीं चलूंगा. खुदावन मैं मजहब के पीछे नहीं चलूंगा. खुदावन मैं बंदे आधे कहने के पीछे नहीं चलूंगा. खुदावन मैं सियासी लोगों के पीछे नहीं चलूंगा. खुदावन मैं अपनी साथ की खुशी के पीछे नहीं चलूंगा, बल्कि कहिए खुदावन मैं अपनी तरक्की के पीछे नहीं. I follow you Lord. I want to follow you Jesus.
تو खुदावन को फॉलो कर, तब तू यरदन पार करेगा। ते जेड़े लगे लोगां दे पिछे हैं, जेड़े लगे अपनी ख्वाहिशां दे पिछे, जेड़े लगे अपने रोने तोने, अपने खानदान, अपने नाम दे पीछे, अरे वो कभी यरदन पार नहीं कर पाएंगे। यरदन पार करने के लिए सिर्फ एक ही जरिया है, फॉलो टू जीसस क्राइस्ट। और यीशु ने कहा था फॉलो टू मी, अरे मन्नू पीछा कर, अरे मुझे फॉलो कर, तब तू कामयाब होगा। आओ खुदावंद का शुक्र करें, अपनी जगह छोड़े और यीशु के पीछे चलना शुरू करें। आज ऐद का संदूक पता क्या है? खुदावन को जाहिर करता है। आओ खुदावन के पीछे चले। आपकी खूबसूरती ये है लोग देखें कि ये किसको फॉलो कर रहा है, ये किसका फॉलोअर्स है। अरे आओ पीछे चले। लॉर्ड इज कॉलिंग यू, फॉलो टू मी। खुदावन तुझे अपने पीछे चलने के लिए बुलाता है। चर्च, फॉलोइंग जीसस इज नॉट इजी। ना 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 ना, किसी सियासी बंदे के पीछे जाओ इजी है, लोग पीछे जाओ इजी है, खानदान पीछे जाओ इजी है, ख्वाहिशा तरक्की पीछे जाओ टू मच इजी। लेकिन यीशु के पीछे चलना बड़ा औखा है। चर्च, आओ यीशु को फॉलो करें। सब चीजें आसान है, लेकिन जब हम खुदावंत के पीछे नहीं चलेंगे तो सुन लेना, लिख लेना अपनी डायरी से, तू जॉर्डन पार नहीं कर सकेगा। यीशु के पीछे चलना होगा। ओए जॉर्डन ते की ਅਸੀਂ माड़े लोग हाँ, ऐसी समुंदर पार करने लिए नहीं बुलाए गए रेड सी। अरे हम जॉर्डन पार करने के लिए नहीं बुलाए गए, हम जिसके पीछे चल रहे हैं हम आसमानों को पार कर कर अपनी बादशाही में रहेंगे। हालेलुया, हालेलुया, ऊंची आंखों हालेलुया। मैं सोच रहा चर्च नू नाश्ता है, रोज पहले आन नाश्ता करन, टाइमिंग भी ठीक हो जाएगी लोगों की। आए खुदावन को फॉलो करें, अपने तरीके, अपने रास्ते। यरदन हम पार नहीं कर सकते, खुदावन के पीछे चलकर कर सकते हैं। तरीके पैटर्न लोग छोड़ दें, आप नहीं पार कर सकते, क्योंकि यीशु का अपना रास्ता है। आए जरा पढ़िए, इस जगह पर एक और बात लिखी है, किसके रास्ते चलना है। पढ़िए उसी जगह पर, फॉलो करें। हाँ, पहला काम अपनी जगह तो हट, अपनी जगह छोड़, अपनी जगह से फिर ब्रेक योर कैंप्स आगे। आय हाय आय हाय, व्हाट अ ग्रेट सीन, व्हाट अ ब्यूटीफुल सीन, हालेलुया। आगे, अच्छा इसको बाद में देखते हैं। तो मैं बताऊं, आप अपने रास्ते से, अपने तरीके से खुदावन को नहीं, यरदन को पार नहीं कर सकते। Leave your place and follow it. Praise the Lord. ते अगली गल जड़ी होण पढ़ रहे ने वो देखो। हाँ जी, नेक्स्ट क्या करना होगा? पहले उन्होंने देखना हैगा, फिर जगावां छड्डनी होणगियां, फिर उन्होंने फॉलो करना हैगा। ओए हाय हाय हाय, ग्लोरी, यरदन पार होगा। और चौथी बात सुनिए क्या करना है। हाँ, अच्छा पीछे चलने में कितना फासला हो? 2000 फीट का फासला होना चाहिए। बाइबल में लिखा है 2000 क्यूबिट्स, और 2000 क्यूबिट्स डिस्टेंस जो है ये क्या है? बिटवीन यू एंड आर्क। तो तुम्हारे और अहद के संदूक में 2000 क्यूबिट जो है फासला होना चाहिए, और 2000 क्यूबिट जो है ये 3000 फीट को जो है ये जाहिर करता। 3000 फीट के फासले पर तुमने अहद के संदूक में क्या करना है? चलना है 3000 के। वरना क्या है, आप उसके नजदीक जाने के काबिल नहीं। उस दौर में अहद के संदूक तो कितनी दूर रहना है? 3000 फीट दूर रहना है, और ये उस दौर में था। अच्छा ये किस चीज को जाहिर करता है? जरा गौर से सुना। नंबर 1, ये खुदा के खौफ को जाहिर करता है। कोई अदब, कोई एहतराम। असी तो भूवे चढ़े हसाई, 2 बंदे ना बोली तो सिर ते चढ़ गया। लेकिन ये फासला जाहिर करता है खुदा के खौफ को, और खुदा की ऑनर को, खुदा की इज्जत को। लेकिन पुराने अहदनामे में अहद के संदूक से फासला रखा जाता था। लेकिन आओ खुदा की शुक्रगुजारी करें, नए अहदनामे में क्या है? खुदावन ने
اس ڈسٹنس کو ریموو کر دیا ہے خداوند نے اپنے. اب ہم خداوند یسوع کے ساتھ چلتے ہیں. اب خداوند یسوع ہم میں ہے. اب روح القدس ہم مسیح میں ہے اور روح القدس ہم میں ہے. اب خدا کے جلال میں حضوری میں ارے بستے ہیں. پہلے دور, آج بھی کئی لوگ ہیں انہوں نے خرید دور دور دا ہی رشتہ ہے. میں ویکھیں لوگ اچھا میں آپ کو بتاؤں, جو پولوس تھا, جو پترس تھا, وہ یسوع کے ساتھ ڈسٹنس میں چلا اور یسوع کا انکار کر چلا. آج میں بتاؤں اگر آج آپ خدا کے گھر سے دور ہیں, خدا کی حضوری سے دور ہیں, خود چرچ کے انتظام سے دور ہیں. چرچ کا انتظام کوئی نوا انتظام نہیں ہے. چرچ کا انتظام کیا ہے؟ آئے, آپ کے لیے چرچ کھلا ہے, اس کے گھر میں آئیے, خدا کے ساتھ وقت گزاریں. آئے بائبل اسٹڈی میں آئے, پریئر میٹنگ میں آئے, کیا کرنا ہے, روزوں میں آئے. آئے ڈسٹنس کو ختم کریں. مجھے لگ رہا ہے آج بھی چرچ پر ہے دور دور کنے ہزار فٹ, 3000 دور بھی لان نال بھی نہیں لبدا بندہ ہے نا. اوتھے لکھے ہیں نا پرانے عہد نامے چ, عہد دے صندوق تو 3000 دور رہی. کنے ہزار؟ اج دا صحیح 3000 دور. لیکن چرچ ہمیں 3000 دور رہنے کے لیے نہیں, بلکہ ہم تو نئے عہد کے قائل ہیں. ہم مسیح روح القدس خدا کی حضوری ہم پر, ہم حضوری میں نال نال جڑے رہتے ہیں. Yes, His glory with us, His presence with us, yes, His power with us, my Jesus Christ with us, Holy Spirit is my dwelling place, Holy Spirit living in with me, yes, Holy Spirit. ارے میں اور آپ ہولی اسپرٹ کی لیونگ پلیس ہیں. پڑھ لو, نہیں پتا تھے. اج میں تا چرچ میں ایسا آنا پرانے عہد نامے دی طرح جی رہا ہے. بندے دے نیڑے, نوکریاں دے نیڑے, پیسے دے نیڑے, راشن دے نیڑے, سیاسی لوگاں دے نیڑے, ٹی وی دے نیڑے. ٹی وی لگا صحیح, لیکن چرچ سے 2-3 ہزار فٹ دور ہے. پڑھیے ذرا کیا ہے لکھا ہے افسیوں 2 باب کی 12ویں اور 13ویں آیت. ہونتے دور رہنے دا وقت نہیں ہے, آؤ نزدیک آ جائیں. You are far away before. ارے ہم پہلے دور تھے, پہلے 3000 فٹ دور تھے. ہاں تے بڑا فخر محسوس کر رہا ہے. کہندے ویکھے میری تون چ سریا, نہ میں چرچ دے کسی انتظام چ, نہ میں کسی روحانی کام چ, نہ پریئر میٹنگ, نہ بائبل اسٹڈی, نہ دعاواں, نہ روزے, اور وہ اپنا فخر ظاہر کر رہے ہوتے ہیں. چرچ اصل میں تو یہ ظاہر کر رہا ہوتا ہے کہ تو خداوند کی پریزنس سے دور ہے اور تو یردن کے اس طرف ہے اور اسی طرف مر جائے گا. لیکن جب قربت میں آئے گا تو یردن پار کر لے گا. پڑھیے کیا لکھا ہے, تجھے باپ تھی. اوئے ہوئے ویکھیا اسی وہ لوگ تے نہیں نا امید دودھ پر سانو امید ہی نہیں. ذرا پھر سے پڑھیے اور پھر 13ویں آیت بھی پڑھیے جلدی. اگلے زمانہ میں مسیح سے جدا 3000 فٹ. اچھا کوئی تا پانی 1000 فٹ تے نکلدا ہے, کنے تے سانو کوئی کٹے نہ خدا دی حضوری لیے تے اسی 3000 فٹ جاواں گے. اچھا کوئی تا پانی کٹن لیے گورنمنٹ کا جو تخمینہ ہے وہ 50 لاکھ ہے. میں کہنا لیور کٹن دے لیے 50 تے 50 تے 50 1.5 کروڑ لگے گا ایک کرسچن نوں خدا دی حضوری چ لے آندی, کیونکہ ابھی 3000 فٹ دور ہے. اور لگتا ہے پرانے زمانے چ اسی. آگے خارج نا واقف نا امید, دنیا میں خدا سے جدا تھے. سو خداون کے 13ویں آیت ہوگی. ادھر دیکھو, مگر تم جو پہلے 3000 فٹ دور تھے لیکن اوئے چپوں پالے. ارے چرچ تیرا میرا رشتہ دلہا
बचपन का रिश्ता है, और एक दूसरे में जाम, और एक दूसरे की गुर्बत के अंदर, अरे गुर्बत, अरे तेरी पहचान है, अरे जो यीशु के साथ जुड़े हैं, अरे कुलसम तो दूर, अरे यर्दन तो दूर, आसमान भी पार कर जाएंगे। हालेलुया। बदकिस्मत कदी कदी असी मिस्र चों निकल के बेअबानी दी आवारगी नाल ही बड़ा प्यार सानू कहंदे इत्थे ही धक्के खांदे रहिए, पर ये खुदा का प्लान नहीं है। खुदा का प्लान है कि तू यर्दन पार जाए। ते दोनों लिए सी साडे लिए प्लान पता की है? चर्च, हम ना गुनाह की गुलामी में रहेंगे और ना दुनिया की गुलामी में रहेंगे, हम अब्दी बादशाह में दाखिल होंगे। हालेलुया। पर जेड़े नेड़े ने आए चर्च, मुझे और आपको दूरी खत्म करनी है, मुझे और आपको कलीसिया की रफाकत में आना है, मुझे और आपको यीशु की हजूरी का कोई मौका जाया नहीं करना है, खुदा के नजदीक आना है। अगर आप खुदा के नजदीक नहीं है, अगर आप खुदा के रिश्ते में नहीं है, आज आपको दूरी खत्म करने की जरूरत है। चर्च, इफ योर रिलेशंस ब्रेक विद लॉर्ड, तो सुनिए, यू कैन नॉट क्रॉस द जॉर्डन। ना ना ना, ऐ नहीं हो सकता। यीशु तो दूरी रख के तुसी जॉर्डन पार कर लो। ना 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 ना, आओ खुदावन, कहिए, हाथ चुको, कहिए खुदावन मुझे तेरी नजदीकी की जरूरत है। यस, तो आए आगे बढ़िए जरा। चौथी आयत जैसी व्याख्या किन्ने फुट? 3000 फुट। पढ़िए जरा चौथी आयत। हाँ जी पढ़िए दोबारा से। एक और गल वेखो इत्थे, एक और काम करना है। दूरियां मिटानी है चर्च, जगहें छोड़नी है चर्च, फॉलो करना है चर्च। योर प्रेजेंस को उठाना भी है, देखना भी है, तब तू पार करेगा। आगे अच्छा, एक और बड़ा पॉइंट है, ताकि तुमको मालूम हो किस रास्ते पर चलना है, ताकि तुमको मालूम हो कि किस रास्ते पर चलना है। अब खुदावन चाहता है, माय बिलीवर्ड, माय डियर चिल्ड्रंस, गॉड्स चिल्ड्रन, खुदावन चाहता है कि आप जो हैं उसको आगे बढ़िए। एक और थोड़ा सा आगे बढ़िए, एक बड़ी खास बात पर गौर। हाथ चुको और जरा गौर ना बोलो, क्योंकि तुम अब तक इस राह से नहीं गुजरे। हाय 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 हाय। खुदावन आज 2024 में तुझे उस रास्ते से गुजारेगा जो तू कभी नहीं गुजरा। मैं पाकिस्तान की हर गली हर शहर में अंजील सुना चुका हूं। अब इस नेक्स्ट वीक खुदावन ने मुझे उस रास्ता, एक रास्ता एशिया में खोला है कि मैं मलेशिया में जाऊं और अंजील की मनादी करूं। हालेलुया। अब तू उस रास्ते में जाएगा जिससे तू पहले कभी नहीं गुजरा। बस और बहुत हो गई। सुने, मैंने अपने घर से अंजील सुनानी शुरू की, मैंने अपने दोस्तों को अंजील सुनाई, मैंने अपने मोहल्ले में अपने नानके में अपने दादके को अंजील सुनाई, मैंने अपने भाइयों को अंजील सुनाई, मैंने अपने शहर को अंजील सुनाई, मैंने अपने सूबे में अंजील सुनाई, मैंने अपने मुल्क पाकिस्तान में अंजील सुनाई। अब वक्त आ गया है कि मैं एशिया, यूरोप और अमेरिका में अंजील सुनाऊं। हालेलुया। क्योंकि बाइबल कह रही है, मैं तुझे उस रास्ते से लेकर जाऊंगा जो तूने आज तक नहीं देखा। पढ़ लो, फिर से पढ़ लीजिए। आज खुदावन तुझसे भी यही कलाम कर रहा है कि आज तेरे लिए खुदावन एक नया रास्ता खोलेगा, एक नया मिस्र का रास्ता बंद, अरे बयाबान का रास्ता बंद। अब खुदावन नया रास्ता खोलेगा और वो कनान का होगा। बोलो हालेलुया। मैं आपको बताऊं, मैं जब पिछले ट्रिप में अंजील के लिए जा रहा था, एक बंदे ने मुझे इतना जोर लगाया, एक नौजवान ने मुझे एक दिन दे दी। खैर मैं दे दी, तो उसको अंजील सुनाने के लिए मुझे 2 दिन लगाने पड़े, सफर करना पड़ा, 3 मीटिंग्स लेनी पड़ी। उस शख्स ने मेरे वीजे, मलेशिया के वीजे को उसने अप्लाई किया। लोगों का ई वीजा लगता है पेपर पर, उसने मेरा स्टिकर वीजा लगाया। और मजे की बात, उसने मुझसे 1 रुपया भी नहीं लिया। उससे बड़ी बात मैं तुझे आपको बताऊं, उसने कहा जितने वीजे मैं लगाऊंगा, 1 वीजे की भी पैसा मैं आपसे नहीं लूंगा, और ये मेरा बादशाही के काम में हिस्सा होगा। क्योंकि खुदा ने कहा, मैं तुझे उस रास्ते से लेकर जाऊंगा जो तुझसे पहले कभी नहीं गुजरा। हालेलुया। चर्च, मिस्र के रास्तों को बंद कर दीजिए।
دیجئے. چرچ بیابان کے رستوں کو بند کر دیجئے. پڑھیے ذرا اس جگہ کو انڈر لائن کر لیجئے. اگر تو چاہتا ہے کہ دریا یردن سے گزرے تو خداوند تیرے لیے ایک نیا رستہ دیکھے گا. لکھا ہے since you have never been his way before, yes, this way before, ارے اس سے پہلے تو اس راستے سے نہیں گزرا ہے. پڑھیے. واہ سنے خداوند آپ سے کلام کر رہا ہے. میں تجھے اس راستے سے لے کر جاؤں گا جس سے تو آج تک پہلے کبھی نہیں گزرا. اور خداوند شاید اس راستے میں مشکلات ہیں. میں آپ کو بتاؤں سکھا نہیں ہے, مشکلات ہیں. اس راستے میں آسانیاں ہوں گی, کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن تیار ہو جائیے. خدا آپ سے کہہ رہا ہے کہ میں تجھے اس راستے کے لیے تیار کرتا ہوں اور میں تجھے اس راستے سے لے کر جاؤں گا. بہت ہو گئی 40 سال تسی بیابان دے راستے پہ چھان لینے. میں نے کہا بہت ہو گیا. پاکستان میں بہت جگہوں پر انجیل سنا دی. اب میرا چرچ آپ کے خادم کے وسیلہ سے اپنا کنٹریبیوٹ کرے گا اور دنیا میں انجیل سنائے گا. 40 ایئرس انہوں نے بیابان میں گزار لیے تھے. ہاں اب خداوند کہتے ہیں you have never been this way before. تو اس راستے سے, ہاں خداوند آج چاہتا ہے کہ تجھے اس راستے سے گزارے جس سے تو پہلے کبھی نہیں گزرا. ہاں خداوند چاہتا ہے کہ خداوند تجھے آج اس راستے سے گزارے کیونکہ خداوند تیرے ساتھ ہے. بولو ہیلیلویا. بھئی سنو, جڑا خدا تانوں راستے چو گزارے گا نا نوے چو, دیکھ پریشان نہیں ہونا. کتنے لوگ یقین کرتے ہیں اس سال خدا مجھے نئے راستے سے گزارے گا. یس, تیری زندگی سے پرانے راستے, پرانی راہیں, پرانی چیزیں ختم کر دے گا. خدا کے کلام پر یقین کر. اور خداوند کہتا ہے کہ میں تجھے ایسا کروں گا. خداوند آج تجھے لے چلے گا. خداوند آج تیری مشکلات کو آسان کر دے گا کیونکہ خداوند تیرے ساتھ ہے. لارڈ از وتھ یو. وہ تیرے ساتھ چلے گا اس راستے میں. اور کوئی کہے خداوند تیرا شکر. ارے پریشان مت ہو. ڈونٹ بی افرائڈ, ڈونٹ بی ڈسکریج. ہاں دس نیو وے فار یو. گاڈ گو وتھ یو. ڈونٹ وری, ڈونٹ افرائڈ, ڈونٹ ڈسکریج. خداوند تیرے ساتھ ہے. ہیلیلویا, ہیلیلویا. خداوند تجھے اپنے ساتھ لے کر جائے گا. پریشان مت ہو, خوف زدہ مت ہو, حوصلہ نہ ہار. خداوند تجھے خوشی دی گل سنو. پریشان ہو رہے کیسے گزرے گا اس راستے میں, کیا ہوگا ایشیا امریکہ میں, کیسے ہوگا کوئی جان نہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا ویزا کب لگے گا, کیا ہوگا, کیا ہوگا, کیسے ہوگا. سب وہ کرے گا, وہ میرے ساتھ ہے. کہاں کون اسٹے کرے گا, کہاں انجیل سنانی, ہی نوز ویری ویل. اور یہاں پر یہی لکھا ہے. کسی پریشان نہ ہو, خوف زدہ نہ ہو. خداوند تیرے لیے راستہ کھولے گا اور وہی تجھے چلائے گا. صرف اتنا نہیں, ایک خوبی خدا کی سن لیجئے. لارڈ ول ناٹ لیو یو middle of the river. نہ خدا کبھی تجھے دریا کے بیچ میں نہیں چھوڑے گا, کبھی نہیں چھوڑے گا. ہاں خداوند تیسرے باب کی 17ویں آیت سے لکھے ہوں جی, ذرا انہوں دیکھ لو. ہر بندے نو خدا نے پار کیتا. اپنا ہاتھ اٹھائیے اور کہیے خداوند تو مجھے دریا میں نہیں چھوڑے گا, تو مجھے پار کرائے گا, تو مجھے نئے راستے میں لے کر جائے گا, تو مجھے نہیں چھوڑے گا. ہاں چرچ خدا تجھے ابنڈنس بلیسنگ میں لے کر جائے گا. خدا تجھے پار کرائے گا. خدا تیری مدد کرے گا. He will not leave middle of the river of the Jordan. Nothing. اے بندے چھاڑ دیں دے درمیان سے, لیکن خدا کبھی تجھے نہیں چھوڑے گا. چرچ خدا کبھی تجھے درمیان میں نہیں چھوڑے گا. تیری ماں ارے دودھ پلانے والے بچے کو چھوڑ سکتی ہے پر میں تجھے نہیں چھوڑوں گا. بولو ہیلیلویا, بولو ہیلیلویا. آئیں 6 آیت میں خوبصورت بات دیکھیں. اگر آپ سمندر پار کرنا چاہتے ہیں, 5ویں چھاڑ دیتی, 6 دیکھیں ذرا. ہاں جی, پھر یشوع نے کاہنوں سے کہا, ہاں اچھا تے لکھے نا لے کر, تو ایدے چ لکھیا ہوئے ٹیک اپ دا آرک آف دا کووننٹ. عہد کے صندوق کو اوپر اٹھا. سارے بولو عہد کے صندوق کو
ਉੱਤੇ ਝੁਕ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਕਿੰਜ ਚੱਲਣਾ ਹੈ? ਅੱਛਾ, ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਥੱਲੇ ਰੱਖ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਥੱਲੇ ਦਬਾ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਛੁਪਾ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬਾਈਬਲ ਛੁਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਦੁਆ ਛੁਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਰੋਜ਼ਾ ਛੁਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ अपनी नो चर्च। अगर तू चाहता है यर्दन पार कर ले तो फिर टेक अप आर्क ऑफ द कवेनेंट। ते किन्नी आयता च लिखे? तीसरी च भी यही लिखे कि उत्ते चुक, टेक अप, उत्ते खुदावन को ऊपर कर, ऐत के संदूक को ऊपर कर। तीसरी आयत च भी लिखे, छठी च भी लिखे, 11वीं च भी लिखे, 14वीं च भी लिखे, खुदावन को ऊपर उठा। अगर आप चाहते हैं कि यर्दन पार हो जाए तो कायनों को कहा गया था ऊपर उठा तो यर्दन के 2 टुकड़े हो जाएंगे। हालेलुया। आज आप में से कोई माँ कोई बहन अगर यीशु को अपनी जिंदगी में उत्ते रख दी ना, उच्चा रख दिए, अपने घराने च, अपनी जिंदगी च, अपनी लाइफ च, अपनी शादी च, अपने ब्याह च, अपने उठन बैठन च, तो याद रखना वो यर्दन के 2 टुकड़े कर देगा। ते जिन्हां दी जिंदगी च यीशु पीछे पिया है, यीशु थल्ले पिया है, यीशु छुपिया पिया है, यीशु बंद पिया है, याद रखना वो कभी भी याद रखना कि जॉर्डन विल नॉट बी डिवाइडेड इनटू पीस, नथिंग नहीं होगा। और अगर तू खुदावन को ऊंचा रखेगा अपनी लाइफ में, अपनी लाइफ में यीशु को ऊपर रखेगा तो जॉर्डन विल बी डिवाइड इन 2 पीसेस। यस, वो 2 टुकड़े हो जाएगा जब तू उसको ऊंचा करेगा। यीशु को बुलंद कर, यीशु को ऊंचा कर। अपने घर में चर्च रोटी तो पहले यीशु दा ज़बूर गा लिया करो, उच्चा करया करो नू। सुबह उठन तो पहले यीशु नू उच्चा कर लिया करो। स्कूल ड्यूटी ते जान तो पहले उच्चा कर लिया करो। अपनी विआह शादी च यीशु खैब ना कर दिया करो, ओनू लियाओ, ओनू उच्चा करो। अपनी फोतियों, गमियों, शादियों, खुशियों में आप यीशु को ऊंचा करेंगे तो फिर सुनिए, मैं एक गल कहना चाहना वा, आप यीशु को क्या करें? यीशु को उठाएं भी और आगे भी रखें। ऐसे सारी आयतां च 2 बातें मिलेगी, ऊपर करो और आगे चलो। बोलो, और आगे चलो। मैं दसा यीशु को उच्चा करना और हर काम च आगे रखना, आप हर यर्दन को 2 टुकड़े कर दोगे। आपको पता है कि आज हम यर्दन में क्यों फंसे हुए? क्योंकि आज हमने यीशु को अपनी जिंदगी में पीछे किया। साड़ियां मामा भैणा भरा दोस्त खां सानू शर्म आंदी, हमें दुआ करते, गीत गाते, चर्च चुने। हफ्ते का पहला दिन क्या है? क्या है? इतवार है। इतवार पहला दिन उसको आगे लेकर जाएं, ऊंचा रखें उसको, सुख का पहला वक्त उसको दें, अपनी जिंदगी में पहला ऊंचा रखें। मैं आपको कह रहा हूं, जब आप यीशु को ऊंचा रखेंगे और आगे रखेंगे तो फिर आप कामयाब होंगे। आज बहुत से चर्च, बहुत से ईमानदार, बहुत से खादम, बहुत सी कलीसियाएं इसलिए तबाह हो गई हैं क्योंकि उन्होंने यीशु को नीचे और पीछे रखा है। आओ यीशु को ऊपर और आगे रखें, फिर आप देखना समुंदर, ये जो दरिया है, ये 2 टुकड़े हो जाएगा। आओ अपने हाथों में उठाओ, आओ यीशु को ऊंचा करें। यस, यू मस्ट लिफ्ट अप टू क्राइस्ट फ्रॉम योर लाइफ, यू मस्ट लिफ्ट अप टू क्राइस्ट फ्रॉम योर फैमिली। यस, God's our church. Yes, Lord, you lift up. Lord, you lift up. आओ यीशु को जलाल दे, ऊंचा करे। कोई शख्स तुझे यर्दन के टुकड़े करने से नहीं रोकेगा। आज इसलिए साड़ी हाल हारे हुए जवारियों की तरह है क्योंकि हमने यीशु को पीछे और नीचे और पीछे रख दिया है। आओ खुदावंद को ऊपर करें, आगे करें। टेक अप आर्क ऑफ द कवेनेंट एंड आगे लिखे एंड पास ऑन अहेड, और ऊंचा करो और आगे रखो। Then you will success. Then you will cross the Jordan. Then you will be 2 pieces of the Jordan. हाँ, हो जाएंगे। तब you will be enter. अरे मुल्क कनान में दाखिल होगा। ते जिन्हां दे कराची यीशु की कोई इज्जत ही नहीं है, पीछे ये थल्ले ये, वो कभी कामयाब नहीं होंगे। चर्च एक गल वे, यीशु नूं किथे रखो और किथे रखो और किथे रखो। अब मेरी बात सुनना, अगर तू यीशु को ऊपर रखेगा तो यीशु भी तुझे ऊपर रखेगा। और सुनना,
اگر تو یسوع کو آگے رکھے گا تو مصیبت میں اس سے پہلے تو جائے یسوع آگے ہوگا. نہیں پتا تو صدیق مسیح کی بات کیا ہے. اچھا اتنے بھی تسی ویکھ لینا, پہلے عہد دا صندوق جائے گا سمندر, پہلے دریائے یردن چ کون جائے گا؟ عہد دا صندوق جائے گا. ڈوبدا تے پہلے عہد دا صندوق ڈوبے. ارے پہلی تیری مصیبت میں, تیری آگ میں, اگر تو خدا کو, سدرک میشک کیا کرتے تھے؟ یسوع کو اونچا اور یسوع کو آگے رکھتے تھے. انہوں نے کہا سدرک میشک تو اونچا رکھنا ہے تے اگے رکھنا ہے. سن اج میں بھی تیری اگ چ سب تو پہلے اگے میں ہوں گا, تے جدو اگے میں ہوں گا تے پھر میرا وعدہ ہے میرے نال تینوں اگ بھی ٹھنڈی ٹھار لگے گی. ہیلیلویا ہیلیلویا. لیکن وداؤٹ کرائسٹ اسی میں بھی تجھے گرمی لگے گی. سب کچھ پا کر بھی تو ہارا ہوا شخص ہوگا, سب کچھ پا کر بھی تو سوسائڈ کرنے کے لیے تیار ہوگا, سب کچھ پا کر بھی تو ناکام زندگی گزارے گا. وداؤٹ جیسس کرائسٹ لائف از ناٹ گڈ. لیکن اگر یسوع نہ لے تے آگ بھی ٹھنڈی ٹھار. ہیلیلویا. ارے یسوع کو ساتھ لے, وہ تیرے ساتھ آگے جائے گا, آگے بڑھے گا, اور اس کو آگے رکھ دے. بادشاہ اٹھیا, کنگ کیم اینڈ سو ہی ہاؤ مینی ان فائر. کہندا 4 بندے. چوتھا کتوں آ گیا؟ چوتھا پہلے ہی چلا گیا, کیونکہ جس کے لیے گیا وہ اسے آگے رکھتے تھے, وہ اسے اونچا رکھتے تھے. اس لیے یسوع آگ میں پہلے چلا گیا ان 3 سے. اس لیے وہ آگ سے نا امید ہو کر نہیں نکلے, آگ میں ان کی مدد ہوئی. ادھر دیکھو, میری بات سنیں, میں جو کہنے لگا ہوں. موسیٰ نے سمندر پار کرایا, جوشوا نے یردن پار کروایا, لیکن جڑا تیرا میرا پار کرایا نا, آگ اور آسمان, یہ صرف یسوع پار کراتا ہے. ہیلیلویا ہیلیلویا. ارے یسوع کے ساتھ تو آگ پار کر جائے گا. اے کیڑی جھیل سی؟ آگ دی پٹھی, اس میں سے خداوند نے اسے پار نکالا. تو آگ میں بھی وہ آنند تھے, شکر گزار تھے, پیسفل تھے, آرام دہ تھے, شکر گزاری کر رہے تھے. یسوع ساتھ ہے. آؤ آج آپ میں سے کتنے کہتے ہیں خداوند میں تجھے اونچا کروں گا؟ بولے خداوند میں تجھے اونچا کروں گا, خداوند میں تجھے آگے رکھوں گا, خداوند مجھے تیرا ساتھ چاہیے. تو پھر آگ بھی ٹھنڈی ٹھار لگے گی. پھر تیری تلخ زندگی تیرے لیے باعث سے برکت ہونے. 8ویں آیت دیکھیں, پڑھیے 8ویں آیت. ہاں جی, ایک اور کام کرو. ہاں جی, ہاں جدو تسی یردن دے کنارے پہنچو تو کی کرنا؟ ہلو, ایک اور کام کرو. اگر آپ یردن پار کرنا چاہتے ہیں, stay with God. how many spend the time with God. کہنے ٹھہرو بھائی, کدھر چھیتی کرنے لگے؟ ٹھہر جا. میں آپ کو بتاؤں, صبر اور ٹھہرنا یہ رول کچھ کی نعمت ہے. ٹھہرے. آپ مجھے اپنا ٹائم بتائیے, آپ کتنا وقت خدا کے ساتھ گزارے؟ اے جین جی جانوں نے کہا اسٹے ہیئر, کھڑے ہو یہاں پر. اسٹینڈ ہیئر, کھڑے ہو یہاں پر. اسپینڈ دا ٹائم وتھ گاڈ. پھر خالی کھڑے نہیں ہونا, یہ نال ہی ایک گل اور لکھی ہے. ادھر میری طرف دیکھو. آپ میں سے اگر کوئی یردن پار کرنا چاہتا ہے تو خدا ان کے ساتھ وقت گزارا کرے اور اپنا وقت کیلکولیٹ کرے. آپ زیادہ وقت کس کے ساتھ گزارتے ہیں؟ یردن پار کرنے کے لیے تجھے خدا کے ساتھ وقت گزارنا ہے, تیری فیملی کو خدا کے ساتھ وقت گزارنا ہے. اور گزارنے ہی نہیں ہے بلکہ سنے کیا کرنا ہے, آگے نال ہی لکھے ہیں کیا کرنا ہے. not only stand here, not only spend the time here, not stop here. کیا کرنا ہے؟ پڑھیے. Come here and listen to the word of the Lord your God. ہاں اتنے کھڑا ہو کہ خدا دا کلام سن. چرچ ادھر دیکھو, کئی دفعہ سی چرچ ٹھہرنے ہیں. کتنے گھنٹے جی؟ کوئی 2 کے 2.5 گھنٹے پائیاں دے چرچ ٹھہرنے ہیں. ٹھہرتے ہیں لیکن کلام نہیں سنتے. ٹھہرتے ہیں دعا نہیں کرتے. ٹھہرتے ہیں گیت نہیں گاتے. کی کرتے ہو؟ سننے ہاں, اندر باہر آنے جانے ہاں, چوئنگم کھانے ہاں,
نال والے نو چونڈی وڈنے آ ہیں ٹائم ویکھنے آ ٹھہرتے ہیں پر خدا کا کلام نہیں سنتے. اتھے کی لکھے ٹھہرو اسٹینڈ ہیئر کم ہیئر کیا کریں کم ہیئر اینڈ لسن ٹو ورڈ آف دا لارڈ یور گاڈ. اوے آئی گئے ہو تے تالی وجا لیا کرو آئی گئے ہو تے گا لیا کرو آئی گئے ہو تے بائبل چک لیا کرو کرو نہیں چک دے اتھوں چک لیا کرو. ہوں انہاں تے رہ گیا کہ تانوں پڑھائیے سی بائبل انگلی رکھ کے پڑھائیے تانوں. چرچ تب آپ یردن پار کریں گے خدا کے ساتھ وقت گزار. کئی دفعہ روزہ رکھ لینے ہیں ٹھہر جاتے ہیں روزے میں لیکن خدا کے ساتھ وقت نہیں گزارتے خدا کی نہیں سنتے. تم یردن پار نہیں کر پاؤ گے کلام سنو. اچھا کی ہوئے گا ادھر سننا. اگر تسی واقعی آ کے ٹھہرے ہو خدا دے سب نہیں آئے آپ آئے ہیں اور اگر آپ آئے ہیں تو پھر سنو خدا کا کلام. اور اگر سنو گے تو سننا آپ دنیا سے یو ول بی ڈفرنٹ فرام دا ورلڈ. ہاؤ کین یو ول بی different from the world? Listen to me. When will you listen to God? Faith increase in your life. اے فرق ہوئے گا کہ ایمان تیری زندگی میں پڑے گا جو لوگوں کی زندگی میں نہیں. جب تو گیت گائے گا دعا کرے گا کلام سنے گا تو تیرا ایمان پڑے گا تے ایمان ہی دے وے. ارے ایمان کے سورما دنیا پر غالب آئے ہیں. ایمان جن کے اندر ہوتا ہے ایمان بغیر خدا کے ساتھ ٹھہرے رفاقت میں ٹھہرے کلام سنے کلام پڑھے کلام گائے کلام کیے نہیں ہوتا. چرچ ایمان کبھی بھی نہیں پیدا ہوتا. اگر تو خدا کی حضوری میں ٹھہرے گا تو کلام سنے گا تو کلام سے ایمان ملے گا طاقت ملے گی امید ملے گی حضوری ملے گی. ارے کئی لوگ نے خدا دے کلام نے امپورٹنس نہیں دیتے. آپ کا چرچ ہر سال کلام سے آغاز کرتا ہے. آپ کے چرچ کے لوگ ہر روز بائبل پڑھتے ہیں. ہم ایک سیرمنی کریں گے جس میں بہت سارے لوگ. اچھا وجہ کمپٹیشن چیلنج کرانا نہیں ہے وجہ یہ ہے امپورٹنس دے کلام کو اپنی زندگی میں تو پھر تو یردن کیا کر لے گا پار کر لے گا. چرچ کلام جب سنے گا تمہیں پتہ ہے نہمیہ نے پھاٹک کینج بنائی نہمیہ نے دیواریں کیسے بنائی. ارے اس سے پہلے وہ دیواریں بناتا پھاٹک بناتا انہیں سب نو کٹھا کیتا اور کہندا ہے 8ویں باب سے کلام سنو. جب انہوں نے کلام سنا تو ایمان پیدا ہو گیا. ارے انہی لوگوں نے کارے اور پتھروں سے اس شہر کو بڑھا دیا. بولو ہیلیلویا. چرچ جب تیرا گھرانہ خدا کے گھر میں آ کر گیت گائے گا کلام سنے گا دعائیں کرے گا کلام کے ساتھ وقت گزارے گا تو وہ ایمان ڈیولپ ہوگا. اور ایمان سمندر پار کر جاتا ہے. ایمان مردے زندہ کر دیتا ہے. ایمان چرچ ایماندار دنیا پر غالب آتا ہے. چرچ اس لیے کلام سن. تے 5ویں آیت ذرا دیکھو آئے 5ویں آیت پڑھیے ذرا. یشوع نے لوگوں سے کہا آہا تم اپنے آپ کو ہولی کرو تم اپنے آپ کو پاک کرو. تے پاک دا مطلب پتہ کیے ڈیڈیکیٹ فور دا لارڈ. پاک دا مطلب اپنے آپ کو خداوند دے لیے کیپ سیپریٹ فرام دا لارڈ فور دا لارڈ. خداوند کے لیے اپنے آپ کو الگ کرو. کیپ سیپریٹ فور سیٹیفائی. آؤ پاک کا مطلب ہے کہ خداوند کے لیے اپنے آپ کو پاک کرو. اچھا اس زمانے سے صرف کاہن پاک کیے جاتے تھے. کہا کہ لوگ کہات کے بیٹے پاک کیے گئے تھے ہارون کے بیٹے الگ کیے گئے تھے. لیکن احبار 27:14 میں لکھا ہے یو سینٹیفائی یور ہاؤس. اپنے گھر کو پاک کر اپنے آپ کو پاک کر. ادھر میرے والے کو اگر آپ جارڈن پاک کرنا چاہتے تو اپنے آپ کو خداوند کے لیے الگ کر اپنے آپ کو خداوند کے لیے پاک کر. اچھا میں جو کہنے لگا ہوں ذرا غور سے سننا. اگر تو استعمال نہیں ہو رہا تو یاد رکھ تیری پاکیزگی میں پرابلم ہے. یاد رکھ اگر خدا تجھے استعمال کر رہا ہے تو استعمال کرنے سے پہلے وہ تجھے پاک کرے گا. اور یاد رکھ اس سے پہلے خداوند تجھے یردن پار کرائے تجھے پاک کرے گا. اور اگر تو پاک ہوگا تو تو یردن پار کرے گا. خداوند چاہتا ہے تو پاک ہو تاکہ میں تجھے استعمال کروں. کوئی بھی بے عقل بہن بھائی یہ تو پہلا پانڈا استعمال کرے وہ دیکھ لیتی ہے کہ جو برتن صاف ہے میں اسے استعمال کر لوں. اور اگر آپ
استعمال ہونا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو الگ کر دنیا سے، تو خداوند تجھے پاک کر کر استعمال کرے گا۔ اپنے آپ کو خداوند کی ہم جلال میں کے لیے پاک کر۔ ہلو ادھر دیکھو، پوری آیت پڑھنا۔ پہلے خداوند تجھے پاک کرے گا، پھر تجھے استعمال کرے گا۔ پہلے خداوند تجھے پاک کرے گا، پھر تیرے لیے امیزنگ کام کرے گا۔ سنیں، اگر تیری زندگی میں خدا کے میریکلز، خدا کی امیزنگ، خدا کی جلال، خدا کا مکاشفہ، خدا کی قدرت بند ہو گئی ہے تو مینس Lord wants, first of all, Lord wants to holy to you. تیری زندگی کی مالی، روحانی، بدنی ترقی رک گئی ہے تو سننا، تو گناہ میں زندگی گزار رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ خدا تیری زندگی میں کام کرے، امیزنگ کرے، میرے پیچھے بولو آج پاک، میرے پیچھے بولو آج پاک، کل امیزنگ، آج پاک کل معجزہ، آج پاک کل استعمال ہوگا۔ ایہو ہی لکھا ہے، پڑھو ذرا پوری آیت تانوں سمجھ آئے گی، پڑھے۔ بیٹی ابھی پیچھے سے پڑھنا، پہلے پاک ہو جائیے پھر کل دی گل کریں گے۔ ہاں مقدس کرو، پہلے مقدس کرو، سینٹیفائی یو۔ آج پاک کرو، کل کی ہوئے گا۔ آج پاک کرو، کل کیا ہونے والا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، تیری زندگی میں جتنے کام رکے، آج پاک ہو، کل خداوند کیا کرے گا سنیں۔ بولو خداوند یسوع مسیح کی۔ اگر تیری زندگی میں، تیرے گھرانے میں عجیب و کام، غریب کام رک گئے ہیں، تیری ترقی، تیری پروموشن، تیری زندگی، تیرا سکھائنا، تیری برکت، تیری بلیسنگ، تیرا استعمال ہونا کل کچھ امیش نہیں ہے تو سن، تجھے پاک ہونے کی ضرورت ہے۔ کل بڑا کام ہوگا، کل تیرا گھرانہ ترقی کرے گا، کل تیرا زندگی برکت پائے گی، کل تیری شفا جاری ہوگی، کل تیری نوکری ہوگی، کل تیرے ویزے لگیں گے، کل تجھے روح کی نعمتیں، روح کے پھل ملیں گے، کل خداوند تیرے لیے خدمت کے اور میدان کھول دے گا۔ آج اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو پاک کر، کل سے تیرے لیے امیزنگ ہوگا۔ بولو ہیلیلویا، پائیاں والا بولو ہیلیلویا۔ شاباش۔ 7ویں آیت دیکھو ذرا، پھر ہم آخری 3 آیتیں دیکھیں گے اور دعا کریں گے۔ 7ویں آیت، چرچ اپنے آپ کو پاک کر تو امیز ہوگا۔ آگے ہاں انڈر لائن کرو، آج کے دن میں، سارے بولو بھئی کل تو پاک کیتا سی، ہن آج دا دن آ گیا تے کی کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے آج کے دن، ٹوڈے آئی ول بگن ٹو ایکسالٹ یو، آج کے دن میں تجھے اونچا کروں گا۔ ہلو، تیرا دن آ گیا کہ خدا تجھے اونچا کرے۔ تو نے خدا کو اونچا کیا، خدا تجھے اونچا کرے گا۔ لوس کی کہہ رہے ٹوڈے آئی ول بگن ٹو ایکسالٹ یو۔ ہاں، ٹوڈے آئی ول میگنیفائی یو۔ ارے آج تجھے میں اونچا کروں گا، آج تجھے میگنیفائی کروں گا، آج تجھے ایکسالٹ کروں گا۔ ارے کدو کراں گا؟ ادھر میرے والے دیکھو، کدو کراں گا؟ آج۔ ارے تو نے اگر کل پاک کیا تھا تو آج تجھے اونچا کرے گا۔ اچھا کدو کرے گا؟ کل نہیں، اگلے سال نہیں، اگلے ایئرز میں نہیں، نیکسٹ منتھ نہیں۔ خداوند کہتا ہے آج میں تجھے اونچا کروں گا۔ تے کنا دے وچ کراں گا؟ بولو بولو، کنا دے سامنے؟ تیرے دوست دشمنوں کے سامنے، تیرے شہر، تیرے ملک کے سامنے، سب کے سامنے کرے گا۔ بولو ہیلیلویا۔ میں کہہ رہا تھا پتھر لڑکا کے ادھر تے بیٹھ گیا، سب دے سامنے۔ کدے سامنے؟ کہندے ہے طاقت کڈو پتھر۔ پہلے تسی پتھر تے مورا لا کے پتھر کول بیٹھے سو، میں پتھر ہٹا کے پتھر دے اتے بیٹھا وا۔ ہٹاؤ۔ خداوند تجھے سب کے سامنے ایکسالٹ کرے گا، خداوند تجھے میگنیفائی کرے گا۔ کنہ دے سامنے کرے گا؟ تیرے دوست دشمنوں کے سامنے کرے گا۔ اور یاد رکھیے کہ آپ کو جب خدا اونچا کر رہا ہے، جب خدا اس سال، ان مہینوں، آج کے دن someone exalt your family. Arey, exalt your job, exalt your life,
exalt your children, exalt your business, exalt your anointing, exalt your ministry. Hallelujah. खुदावन तेरे सब कुछ को ऊंचा करेगा। कितने लोग ईमान रखते? बोले खुदावन मैं ईमान रखता हूं। कब करेगा? बोले किनके सामने करेगा? किनके बीच करेगा? डोंट वरी, पीछे नहीं, छुपा के नहीं, सबके बीच रख के खुदावन तुझे ब्लेस करेगा। हाँ, when Lord exalt you, devil cannot bring down nothing. वही शैतान तुझे पीछे नहीं ले आ सकता, नीचे नहीं ले आ सकता अगर खुदा तुझे ऊंचा कर रहा है। Lord will exalt you. किन्नु किन्नु कीता? यूसुफ को उसने ऊंचा कर दिया। हलाओ लायक नहीं सी, नलायक था, ना एल था, क्योंकि उस दौर में अगर कोई कैद काट कर आता था तो उन्हें सरकारी नौकरी भी नहीं मिलती सी। लेकिन खुदा ने कहा यूसुफ मैं तेन ऊंचा करांगा, और उसे दूसरे दर्जे का हाकिम बना दिया। हालेलुया। अगर आप में से यहां पर कोई ना एल बैठा हुआ है, सुन, खुदावन तुझे कह रहा है मैं तुझे ऊंचा करूंगा। जितने लोगों को इस बात ने छुआ है, सुने, खुदावन तुझे ऊंचा करने वाला है। और तू ना एल है, तू नौकरी ते सरकारी छड़, मैं तेनू इस मुल्क दा दूजे दर्जे दा बादशाह बनाऊंगा। आई एक्सॉल्ट यू, मैं करूंगा। हाँ, उसने दाऊद को बकरी चलाने वाले नू ऊंचा किया। हाँ, उसने साउल को खोते लपण वाले नू ऊंचा किया। वो तुझे भी करेगा। खुदावन, एवरीथिंग इज पॉसिबल विद गॉड। 2024 में खुदा तेरे खानदान को ऊंचा करेगा। खुदा तुझे एक्सॉल्ट, तेरी फैमिली को एक्सॉल्ट करेगा। अरे खुदावन करेगा, अरे नामुमकिन काम करेगा। Who exalt him? God exalt him. Yes. आओ आखिरी दो आयतें देखें, 13वीं ते 15वीं आयत, ते फिर छुट्टी, और बाद 16वीं 17वीं। 13वीं 15वीं में क्या लिखा है पता थे? की लिखा है? मेरे पीछे बोलो, ठहरो, कलाम सुनो, ईमान में बूस्ट हो जाओ। बस इतना काफी है। आज का क्रिश्चियन इत्थे तक ही है। कदी कदी वो ठहर भी जाता है, कलाम भी सुन लेता है, ईमान भी वध जाता है, लेकिन सुने वो एक काम नहीं करता। बोलो की? चलो ताला दो, की नहीं करता? नहीं नहीं, तो पहले ही चुके है। चुके नू कहते चुके? हाँ है, छो रहन दो, सारे तीर मनु ही मारी जा रही हो। सुने, वो ठहर भी जाता है, सुन भी लेता है, ईमान भी बढ़ जाता है, लेकिन अमल का कदम पानी में नहीं रखता। चर्च, अगर कलाम सुन ही लिया, गा ही लिया, ईमान पैदा ही हो गया, तो फिर सुने, बगैर अमल के, बगैर अमल के ईमान, ईमान मुर्दा चर्च। ऐसा चर्च असली पैदा किया जिहड़ा ठहर भी जाता है, गागू भी लेंदा, सुन भी लेंदा, तो ईमान दियां गल्लां करदा, ओए होए छाती फाड़ देंदा है, लेकिन कदम वेखो ते बेअमला, और इसलिए चर्च मुर्दा है। अच्छा तेरे क्या होना आ गई भाई, सारे काम कर ले, तू प्रेजेंस को भी देख लिया, तूने खुदा को भी ऊंचा कर लिया, तू ठहर भी क्या है, तूने कलाम भी सुन लिया है, तूने ईमान भी रहा, कर हिम्मत, कर हिम्मत। और इस बहते पानी में 15वीं 13वीं आयत लिखा, बहुत बहता हुआ पानी था। फसल के दौर में दिल डरता सी, अरे रख कदम, अरे अपनी मुसीबतों में, अपने अंगेज, अपने हालात के अंगेज, अपने दरिया के अंगेज। आपको मैं बताऊं, दरिया यरदन में भी नसून तोड़ता गया, तोड़ता गया, तोड़ता गया, तोड़ता गया। पानी हिस्ट्री बताती है, जैसे उसके नोसल्स में, जैसे उसके नोसल में, उसकी नाक में लगा, ठक करके समुद्र जो है 2 टुकड़े हो गया। आ हिम्मत है तो आ, अपनी मुसीबत में कदम उठा, ईमान से कदम उठा। खुदावंद, अरे तेरी मुसीबत को, तेरे समुंदर को, तेरे यरदन को, तेरे ट्रबल्स को, तेरी मुश्किलात को जब तू कदम उठाएगा, अरे ईमान से, तो पैरा कुलसर और दरिया यरदन 2 टुकड़े हो जाएगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
کدی کدی اسی پڑھ کے نا سارا کچھ کر کے اتنے کمی جانے کمی جانے تے یاد رکھنا پھر کمی جاؤ تے رہو گے دریا تے ادھر ہی دریا تو پار ہو نکلتے ہیں جڑے چل دے پانی دے اوتے کلام سن کے پیر رکھ دیندے نے. سنے اتنے لکھیا خشک جگہ تے انہاں دا پیر آیا. تیرا پیر کیچڑ میں نہیں ہوگا, تیرا پیر پانی میں نہیں ہوگا, تیرا پیر خدا اگر تو قدم اٹھا دے گا ایمان سے عمل کر لے گا تو خدا تیرے پاؤں کو کہاں رکھے گا؟ خشک جگہ پر رکھ دے گا. اور خداون میں آج قدم بڑھا, آج خوف نہ کھا, مت ڈر. یو ول بی ڈرائی گراؤنڈ, یو ول بی اسٹینڈ ڈرائی گراؤنڈ, یو ول بی اسٹینڈ ڈرائی گراؤنڈ. بولو خداون یسوع مسیح کی. پتمس کے جزیرے پر یوحنا نہیں مرا, ارے پترس نہیں مرا, ارے چرچ باوجود تمام خطروں کے پالوس نہیں مرا. ارے یو ول بی اسٹینڈ ڈرائی گراؤنڈ. جب تو ایمان سے قدم رکھے گا تو تے پانی پتہ کتنے گیا؟ لکھے پانی پتہ کنے فٹ پیچھے گیا؟ 25 کلومیٹر. کنے میٹر؟ 25 کلومیٹر. کنے قدم تے؟ بولو کنے قدم تے؟ ایک قدم تے 25 کلومیٹر پانی پیچھے. ہیلیلویا. ارے ایمان سے ایک قدم بڑھا, تیرے سارے ٹربلز 25 کلومیٹر پیچھے چلے جائیں گے. اتھے اس شہر دا نام لکھا ہے, اتھے چلا گیا. پر ایمال کے قدم سے 25 کلومیٹر پانی جو ہے وہ پیچھے کو چلا جاتا ہے. آدم کے شہر میں چلا گیا, پانی رک گیا. ارے تھوڑا پانی جادوگر روکتے ہیں, لیکن ایماندار کا ایک قدم 24 سے 25 کلومیٹر پانی کو پیچھے پھینک دیتا ہے. خداوند کے عہد کے صندوق کو لے کر آگے بڑھ. ہاں, God will not leave you in the middle of river of the Jordan. Nothing. نہیں چھوڑے گا وہ تجھے, درمیان میں نہیں چھوڑے گا. کئی کہندے نے کیوں چھوڑ گیا, کیوں چھوڑ دیا؟ پر تیرا خدا نہیں چھوڑے گا, وہ کھڑا رہے گا. 17ویں آیت تے آخری آیت تے پڑھو اور سنیں خداوند کیا کر رہا ہے. ہاں سنا کتنے کھڑے سن؟ بیچ میں خداوند تیرے ساتھ کھڑا رہے گا. عہد دا صندوق کتنے کھڑا سی؟ بولو بیچ میں. خداوند تجھے بیچ میں نہیں چھوڑے گا. نا He will not leave you middle in the river. Nothing. پھر کیا ہو گیا؟ سنے کرے گا کی اوئے ہوئے ہوئے. ہاں جب تو رکھے گا, ہاں you will be stand on the dry ground. Hallelujah. Yes. نئے ایمان کے قدم عملی نہیں ڈوبتے. پڑھیے کیا لکھا ہے. اچھا بھائی سارے بولو کنے اسرائیلی, کنے اسرائیلی. واہ واہ واہ. آگے ہاں بولو خداوند یسوع مسیح کی. آج میری دعا ہے آپ کو خادموں کی خدمت کے وسیلہ سے آپ سب کے سب بادشاہی میں ملو. پتہ کتنے ملو؟ آسمان تو پار ملو. کنے خوش ہو رہے ہوں گے؟ کہ اسی کھڑے ہیں نا وچ, دیکھ کر خوش ہو رہے گے. واہ ہوئے چھوٹے بھی کچھ 6 لاکھ لوگ تھے. پتہ نہیں کنے گھنٹے کنے دن لگے, آئی ڈونٹ نو, لیکن وہ گزر خوش ہو رہے. وہ بھی گزر گیا, وہ بھی گزر گیا, وہ بھی. کاش میری خدمتوں سے آپ آسمان پار کر کر بادشاہی میں ملے. خادم میں ایک جگہ پر پڑھ رہا تھا کرنتھیوں کے خط میں لکھا ہے, اور اس روز تم میرا اور میں تمہارا فخر ہوں گا. تن میں دس آج کوئی فخر نہیں ہے, اے چرچ, بلڈنگ ہے, لوگ, اے فخر نہیں ہے. میرا فخر اس دن ہوگا جس دن آپ میرے وسیلہ سے ہے, میرے عہد دے صندوق چکن دی وجہ نہ, میری خدمت کے وسیلہ سے تسی آسمان پار کر کے منو بادشاہی چلے لو. میں چاہتا ہوں پورا چرچ پار کر جائے. یردن تو پار کی سی, ملک کنعان. آسمان کے پار کیا ہے؟
نیا یروشلم. آئے اپنی آنکھیں بند کریں, اپنے سر کو جھکائیں, ان چیزوں کو اختیار کر لیجیے. چرچ یہ کرنا پڑے گا تجھے. آؤ, آج آپ میں سے کتنے ہیں جو آج خدا کے اس کلام کو لے کر خوش ہیں, اور خداوند کا کلام تمہاری زندگی میں پورا ہونے کو ہے, وہ اپنا دائنا ہاتھ بلند کرے. خداوند نے تجھے اپنے گھر میں لا کر تجھ سے کلام کیا ہے, تجھ سے بولا ہے, تیرے ساتھ ہم کلام ہوا ہے. وہ تجھے نہ مصر میں چھوڑے گا, نہ تجھے دریائے بحر کلثم میں چھوڑے گا, نہ تجھے بیابان میں چھوڑے گا, نہ تجھے دریائے یردن میں چھوڑے گا. آج جتنوں نے ہاتھ بلند کیے ہیں اپنے قدموں پر کھڑے ہو. خدا تجھے آج ایک پار لے کر جانا چاہتا ہے. خدا تجھے ابنڈنس بلیسنگ دینا چاہتا ہے. ریز یور ہینڈ, ایوری باڈی ریز یور ہینڈ. اور خدا نے جو کلام کیا ہے اس کے لیے شکر گزاری کرے, شکر گزاری کرے. یسوع کو اونچا کریں, یسوع کو آگے رکھیں. آؤ پریزنس کو دیکھیں, آؤ خداوند کے ساتھ چلیں, آؤ اپنے آپ کو پاک کریں, آؤ خداوند کے کلام کو لے لیں. آؤ ٹھہر جائیں, آؤ کلام سنیں, آؤ ایمان کو پڑھنے دیں. آؤ ٹیک اپ دی اسٹیپ. ہیلیلویا, ہیلیلویا. ریز یور ہینڈ, ایوری باڈی ریز یور ہینڈ, ایوری باڈی ریز یور ہینڈ, ایوری باڈی ریز یور ہینڈ. Lord will be heal you. Hallelujah. Hallelujah. میں خاموش ہوں گا, آپ دعا کرنا شروع کیجئے. خداوند تجھے برکت دینے کو ہے, خداوند تجھے چھونے کو ہے, خداوند تجھے شفا دینے کو ہے. دونوں ہاتھ اٹھا اور شکر گزاری کر, شکر گزاری کر, شکر گزاری کر, شکر گزاری کر. میں خاموش ہوں گا, آپ نہ خاموش ہونا. آج پیچھے نہ چھوڑنا. آج یردن پار کر لے, آج اپنی مصیبت پار کر لے, آج اپنا ریور پار کر لے, آج پار کر لے. خداوند تیرے ساتھ ہے, خداوند تیرے ساتھ ہے. He exalt you. وہ تجھے اونچا کرے گا. He will exalt you. Oh, he will magnify you. دونوں ہاتھ اٹھا. میں خاموش ہونے لگا ہوں, تو اپنے ہاتھ اٹھا اور خداوند کو کام کرنے دے. خدا سچا ہے, خدا دل ہے. جب میں خاموش ہوں تو آپ نہ خاموش ہوگے. شاباش. لیٹس پرے. اوپن یور ماؤتھ. تیرے ٹربل سے, تیرے بیابان ختم, مصر ختم, ارے بحر کلثم ختم. ابنڈنس بلیسنگ کے لیے تجھے یسوع بلاتا ہے. کم آؤٹ. ریز یور ہینڈ. Hallelujah. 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 God's children, Lord will wipe away your all tears from your eyes. Don't worry. Lord will heal you. Lord with you. Don't worry. بس بیابان ختم, بس دھوپ ختم. دونوں ہاتھ اٹھا. سرفرازی, بڑی برکت, مالی روحانی تجھے بلا رہی ہے. دونوں ہاتھ اٹھا, شکر گزاری کر. ہیلیلویا, ہیلیلویا. صرف سے 1 سے 2 منٹ اس کلام کو اندر آنے دیجئے. You will be changed. After this prayer, after this day, you will be changed. Lord will do amazing for you. Lord will exalt you. Lord will amazing work for in your family. Hallelujah.